اے اللہ اس جماعت کو اس الیکشن میں کامیابی دے جو پاکستانیوں کی قدر کرے, جو اس قوم کے غریب لوگوں کی قدر کرے, جو اس ملک پہ انصاف لے کے آئے. ایسا لیڈر نصیب نہ ہوئے جن نے حلف وفا نہیں کرنا. السلام علیکم ناظرین, دل اپنا پاکستان کی طرف سے میں ہوں ڈاکٹر حمامی اور میرے ساتھ ہیں انتخاب احمد آپ کے ساتھ. بہت بہت عید مبارک ہو آپ کو, عید قربان, عید الاضحیٰ جسے بڑی عید کہا جاتا ہے. بہت بہت مبارک ہو. بہت بہت مبارک ہو پاکستانیوں کو اور پورے پاکستان کو. جی ہاں بالکل. اور عید کے اس پر مصرف موقع پر یہاں وینکوور میں بہت ساری ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں, بہت سیلیبریشن ہو رہی ہیں. تو عید کی خوشیاں بھی منا رہے ہیں اور جو پاکستان کی نئی گورنمنٹ ہے اس کی جیت کی خوشیاں منائی جا رہی ہیں. اور ہم ایک ایسے پروگرام موجود ہیں جو عید ملتی ہے اور سیلیبریشن بھی ہے نئی گورنمنٹ کی. تو اس پروگرام کی کچھ جلدی ہم آپ کو دکھاتے ہیں اور دیکھتے رہیے دل اپنا پاکستان. ناظرین دل اپنا پاکستان کے ساتھ انتخاب احمد آج یہاں پہ پی ٹی آئی کی ون کی خوشی میں, عمران خان کے ون کی خوشی میں جو ایک پارٹی ہو رہی ہے اس میں میں شامل ہوں. ابھی آپ دیکھیں گے میوزک ہو رہا ہے, یہ میرے ساتھ آگے خالد بھائی آگے. Yeah.
ریئلٹر کی طرف سے دل اپنا پاکستان کے ناظرین کو عید مبارک. عید مبارک. سٹن ویسٹ کوسٹ ریئلٹی کے سنی ریئلٹر جو کہ آپ کے مکان کی خریداری میں آپ کی خدمت میں پیش 778-758-2000 کال کیجیے 778-758-2000 سنی ریئلٹر آپ کی ریئل اسٹیٹ کی ضروریات پوری کرنے کے لیے. گیٹ اے کمپلیمنٹری لیمزین رائڈ when you purchase super visa insurance from Sayed Asif Iqbal. Contact for more information and for quotes Sayed Asif Iqbal 778-680-1000. Call Sayed Asif Iqbal 778-680-1000 and your parents will get a complimentary ride from airport to your home. Pakistan. مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دے. معزز خواتین و حضرات, میں آپ سب کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے خوش آمدید کہتا ہوں اور میں آپ سب کو پاکستان تحریک انصاف کی عمران خان کی کامیابی پہ بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں اور آپ سب کو اگر آپ نے آج عید سیلیبریٹ کی ہے تو عید مبارک کہتا ہوں اور جو کل عید سیلیبریٹ کر رہے ہیں آپ کو اگلی عید مبارک. Thank you.
की वजह से अपने सूबे में इमरजेंसी डिक्लेयर की जा चुकी है और गवर्नमेंट ने प्लेज किया है कि अगर आप रेड क्रॉस को डोनेशन देंगे तो उसको मैच करेंगे। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सब इस काज में भी बढ़ चढ़ के हिस्सा लें। हम यहाँ रहते हैं, दिस इज़ आवर कंट्री, और यहाँ की मुश्किल के लिए को साफ करने में या मदद करने में भी हमने हिस्सा लेना है। आज चूँकि एक सेलिब्रेशन भी है तो इसलिए हमने एक ढोल वाले का भी इंतज़ाम किया है जो कि जिन्होंने बड़ी तब्दीली के लिए बड़ी अच्छी शायरी भी तैयार की है। तो सबसे पहले पेशकश हमारी होगी, हम अपने ढोल वाले को दावत देंगे कि वो आए और अपनी शायरी और ढोल से आप सबको एंटरटेन करें। Thank you.
ناظرین دل اپنا پاکستان کے ساتھ انتخاب ہوتا ہے یہاں پہ چاند رات جو رضوان علیم ہر روز ہر ہفتے ایسا لگتا ہے ہر روز ہر ہفتے کر رہی ہیں ان کی چاند رات اتنی مقبول ہو چکی ہے ہر عید پہ یہ چاند رات کرتی ہیں اور آئیے رضوان علیم سے ملتے ہیں جی رضوان علیم بہت بہت مبارک ہو آپ ہر عید پہ اتنی اچھی چاند رات کر رہے ہیں آپ نے واقعی میں دیکھ رہا ہوں کہ لوگ بہت زیادہ خوش ہیں اور عید کا سماں آپ نے ایک رات پہلے ہی باندھ دیا یہاں پہ آپ بتائیں گے کون کون سے اسٹال لگے ہوئے یہاں پہ یہاں پہ تو بہت زیادہ اسٹال لگے ہوئے ہیں کپڑوں کے جولری کے ڈنر کے اور یہاں سب لوگ بہت خوش ہیں انجوائے کر رہے ہیں بالکل جیولری ہنا کپڑے اور بھی جوتے بھی جوتوں کے بھی اسٹال ہیں تو بالکل ایک چھوٹا انہوں نے انارکلی بازار بنا دیا یہاں پہ تو ناظرین آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے یہاں پہ لوگ خوشی خوشی آ رہے ہیں اور آرگنائزر جو ہیں اس کو کس طرح سے آرگنائز کیا ہے انہوں نے تو ہم آپ کو جھلکیاں بھی دکھائیں گے اور اس پروگرام میں آپ ہمارے ساتھ شامل رہیں دیکھتے رہیے دل اپنا پاکستان ہم یہاں پہ ایک ریفلیکشن لے کر آ رہے ہیں جو امیگریٹ ایشوز کے اوپر ہیں بہت سارے ڈراما کے ساتھ بہت سارے کامیڈی کے ساتھ اور بہت سارے ایکسائٹمنٹ کے ساتھ تو آپ لوگ پلیز سب سپٹمبر 9 سنڈے کو شام 6:30 بجے نوئیڈا کا سیکنڈری تھیٹر پہنچے اور ہم سب کے ساتھ دیکھیں لبرٹی چلے کیا دیکھنا ہے سپٹمبر 9 کو لبرٹی چلے ہوا شوئی کے ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہے کینیڈا ایسوسیشن کی اور آپ بتائیے اس پروگرام کے بارے میں کچھ کہ یہ پروگرام کیا ہے اور اس کی کچھ ڈیٹیلس یہ پروگرام کے کرتا دھرتا میں نہیں ہوں اس کرتا دھرتا یہ سارے بچے میں صرف ان کو سپروائز کرتی ہوں اور یہ پروگرام یہ بچے کینیڈا اردو ایسوسیشن کے اندر کر رہے ہیں اور اس کا مین پرپز یہ ہے کہ ہمارے جو نوجوان نسل ہے ہمارے ینگسٹرز ہیں ان کو ہم اردو
زبان سے روشناس کرائیں اور اردو زبان ان کو سکھائیں. تو یہ بچوں نے جو ایک کینیڈا اردو ایسوسی ایشن کا یوتھ ونگ بنایا ہے اور اس یوتھ ونگ کے تھرو یہ اردو زبان میں بچوں نے ہی ایک ڈرامہ لکھا ہے, تھیٹر پروگرام ہے. اس کو آپ آئیے اور 9 سپتمبر کو اس کو سپورٹ کریں, تھیٹر پروگرام دیکھیں. اور یہ جو تھیٹر ہے یہ ایشو ہمارے بڑے سینسیٹیو روز مرہ کے ایشوز ہیں, جس میں ایلڈرلی ابیوز, وومن ابیوز اور انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے ایشوز, ان کے اوپر یہ ڈرامہ بنایا گیا ہے. تو آپ لوگ ضرور آئیے, بچوں کو سپورٹ کریں اور ان شاء اللہ آپ لوگ بہت زیادہ انٹرٹین ہوں. بالکل ناظرین, ضرور آئیے, ضرور دیکھیے 9 سپتمبر کو. اس پروگرام کا نام ہے لبرٹی چلڈرن, اور دیکھتے رہیے دل اپنا پاکستان. سستی خریداری حاصل کرنے کے لیے کوسلو کا نام یاد رکھیے. حلال فوڈ کی خریداری کے لیے آپ کو کوسلو کا نام یاد رکھنا ضروری ہے. 7788161000 133076 Avenue پر آئیے اور کوسلو کے نام سے اپنی گروسری کی ضروریات کو پوری کیجیے. سٹن ویسٹ کوسٹ ریئلٹی کے سنی ریئلٹر, جو کہ آپ کے مکان کی خریداری میں آپ کی خدمت میں پیش, 7787582000 کال کیجیے, 7787582000. سنی ریئلٹر آپ کی ریئل اسٹیٹ کی ضروریات پوری کرنے کے لیے. گیٹ اے کمپلیمنٹری لیمزین رائڈ وین یو پرچیز سپر ویزا انشورنس فرام سید آصف اقبال. Contact for more information and for quotes, Sayyid Asif Iqbal, 7786801000. Call Sayyid Asif Iqbal, 7786801000, and your parents will get a complimentary ride from airport to your home. Vancouver ki jaan, Dil Apna Pakistan, dekhte rahiye, liberty chale. Okay.